माज ने महसूस किया कि मनाल के हाथ आहिस्ता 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 रुकते जा रहे हैं। इसने ने आंखों से बाजू हटा के देखा तो वो इसके पैरों के पास गठरी नुमा पड़ी हुई थी। वो सो चुकी थी। माज ने इस पर कंबल डाला और गौर से इसके मासूम चेहरे को देखता रहा। इसके दाएं गाल पे तुल था। माज ने बेसाख्ता तुल को छुआ। उफिए इसे क्या होता जा रहा था। वो इस लड़की से नफरत क्यों नहीं कर पा रहा था। मौसम बहुत ही सुहाना हो रहा था। चारों तरफ से बादल उमड़ के आए थे। ठंडी हुआ जोर से चल रही थी। मनाल भागती जा रही थी और माज हंसता हुआ इसके पीछे भाग रहा था। मनाल भी हंसती जा रही थी। मनाल मेरी बात सुनो। मनाल वो सी जोर जोर से पुकार रहा था। मनाल मनाल उठती हूँ कि दूं एक। वो गुस्से से बोला। मनाल जो मीठी मुस्कान लिए इसे देख रही थी अचानक होश में आई। ओह वो कोई ख्वाब देख रही थी। कब से आवाज दे रहा हूँ सारी दुनिया उठ चुकी है सिवाय तुम्हारे। अलिफ अब उठोगी भी मेरी शक्ल देखती रहोगी। वो अपना जैकेट उठाता हुआ बोला। वो मुझे नींद आ गई थी। मनाल जल्दी से उठी और अपने चप्पल ढूंढते हुए बोली। हाँ बस यही एक काम करवाल तुमसे। तुम इतना सो कैसे लेती हो लड़की। माज ने कहा क्योंकि आज मैं बेड पर सोई थी इसीलिए अच्छी नींद आई। चारपाई पे नहीं सोया जाता मुझसे। वो गुस्से से बोलती हुई गौर से वॉशरूम में घुस गई। अच्छा तो मैडम को बेड भी चाहिए ठीक है। आज से तुम दूसरे कमरे में सो जाना। वहां पे भी बेड भी मिलेगा और नींद भी अच्छी आएगी। मनाल ने डरते डरते वॉशरूम से मुंह बाहर निकाला। वो जा चुका था। इसने अपनी सांस बाहर निकाली। ये बंदा कभी नहीं बदलेगा। कितना हुसैन ख्वाब देख रही थी मनाल। इसके संग कितनी खुश थी। मैं बस ये जिन जरा सा मुस्कुराया करे तो मैं जान भी दी दूं इसके लिए। वो अपने लंबे बाल सुलझाती अपने अब से बातें कर रही थी कि अचानक वो सच में किसी जिन की तरह यही में इसके पीछे नमूदार हुआ। एक नजर उस पे डालता ड्रेसिंग टेबल से कीज उठाता हुआ चल दिया जो वो बालों में जेल लगाते वक्त भूल गया था। मनाल की ऊपर की सांस ऊपर नीचे की सांस नीचे रह गई। कहीं इसने सुन तो नहीं लिया। वाकई में जिन तो नहीं। इसने दिल पे हाथ रखकर सांसें बाल की। आज तुम मेरे लिए साग बनाओगी। इसने आते ही हुक्म सादिर किया। इसकी इस अनोखी फरमाइश पर मनाल तो जैसे उछल ही पड़ी। काफ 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 किया। साग मैं मनाल की आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। साग बनाने को बोला है कोई एटम बम बनाने को नहीं बोला। जो इस तरह से हैरान हो रही हो। इसने सीने पर हाथ बांध कर कहा मुझसे एटम बम बनवा ले मैं वो बना लूंगी लेकिन कसम खुदा की ये साग मुझसे नहीं बनने वाली। मैंने तो आज तक साग चखा भी नहीं। मुझे तो ये भी नहीं मालूम कि साग का टेस्ट कैसा होता है। मनाल ने परेशानी से कहा अगर आज तुमने मुझे साग नहीं बना कर दी तो मैं तुम्हारी चारपाई आज भैंसों के वाड़ी में रख दूंगा और तुम्हें रात वहां सोना पड़ेगा। इसने कहा तो मनाल ने परेशानी से इस जुल्म जाबिर इंसान को देखा। वो जानती थी वो जो कहता है करके दिखाता है। मनाल ने तसव्वुर किया खुद को भैंसों के रेवड़ में सोते हुए। बेबसी से इसकी आंख भर आई। गिन गिन के बदले लूंगी इस जिन से तो मैं एक दिन। मनाल ने दिल में कहा लेकिन मुझे साग बनाना नहीं आता। वो मिनमिना मैं बताता हूँ साग कैसे बनाते। वो इसका हाथ पकड़ के इसे बेदर्दी से खींचता हुआ गेट से निकला और खेतों की तरफ चलता गया। घर के पीछे ही खेत शुरू हो जाते थे। आढ़ी टाव पगडंडी पर मनाल के पीर फिसले जा रहे थे। अगर माज ने इसका हाथ न पकड़ा होता तो वो कब की गिर चुकी होती। थोड़ी दौड़ चलते ही खेतों के किनारे पर कुछ औरतें साग तोड़ रही थीं। उनके पास लाकर माज ने इसका हाथ एक झटके से छोड़ा। ये देखो सीखो उनसे ही औरतें हैं। घर का सारा कामकाज भी करती हैं और खेती बाड़ी में भी अपने शौहर का हाथ बटाती हैं। माज का लहजा बहुत तल्ख था। उनके साथ साग तोड़ो और उन्हीं के साथ आ जाना घर। ये कहता हुआ वो लंबे लंबे डग भरता हुआ चला गया। इन औरतों में कुछ लड़कियां भी थी जो उसे तजस्सुस भरी नजरों से देख रही थी। क्या हुआ बीबी जी अब यहाँ क्या कर रही हैं। वो मैं साग लेने आई हूँ मनाल ने कहा तो साग। वो मुंह पे हाथ रख के हंसने लगी। बीबी जी साथ तो हम गरीबों का खाना है। अब लोग तो कक्कड़ खाओ गोश्त और मछली क्यों। वो लड़की हंसी तो उसके साथ दूसरी लड़कियां और औरतें भी हंसने लगी। मेरे शौहर को साग पसंद है तो मैं वही बनाऊंगी। वो तंग होकर बोली चली अच्छा बीबी जी मैं तो ऐसे ही मजाक कर रही थी अब गुस्सा ना हो। वो लड़की भी उठला की बोली तुम्हारा नाम क्या है। मनाल ने इस चुपकी चिड़िया से पूछा जो कि काफी हुसैन थी। सांवला रंग नाक में गिंघिरों वाली बाली इस पे बहुत जच रही थी। मेरा नाम पारस है। वो एक अदा से बोली वाओ बहुत प्यारा नाम है तुम्हारा। मनाल उसके पास विकेटों बैठ गए। सुनो पारस इनमें सरसों का साग कौन सा है। वो दो तरह के पत्तों को देखकर बोली अब रहने दो बेबी मेरे पास काफी साग है आधा अब ले जाना। पारस ने एक गठरी की तरफ इशारा किया। वो पारस यू आर सो स्वीट। वो पारस का हाथ पकड़ के बोली और दिल ही दिल में शुक्र करने लगी कि जान छूटी साग से। लेकिन जान पूरी तरह नहीं छूटी थी। इसे साग बनाना भी तो था।
सुनो देखो तुम ये साग अपने घर ले जाओ और बना ले, आधा मेरे पास लाना। वो क्या है ना, मुझे ये बनाना नहीं आता। वो दुनिया जहाँ की मासूमियत चेहरे पर सजा के बोली, कभी बात नहीं मैं बना दूंगी। पारस मुस्कुराते हुए बोली। मनाल रुली किस हो गए और अब उसे मौसम बहुत अच्छा लगता था। इसने अपनी सेल्फीज लेना शुरू की। पिंक फराक पाजामा चुनरी का कपड़ा पहने, बाल खोले, वो वैसे ही बहुत प्यारी लग रही थी। ऊपर से इसने हल्का सा पिंक टिंट भी गालों पे लगाया हुआ था। तभी तो पारस और दूसरी लड़कियां इससे नजरें ना हटा पा रही थीं। पारस तुम मेरी पिकनिक का लोगी प्लीज? मनाल ने पूछा। तस्वीर? पारस सवालिया नजरों से देखा। हाँ तस्वीर, वो जल्दी से बोली। अच्छा। पारस उठी, इससे फोन लिया। मनाल ने इसे समझाया और खुद दूर जाकर पोज बदल बदल के पक बनवाती रही, कभी सलोमो बनवाती, भागते हुए, इस बात से बेखबर कि कोई और भी उसे अपने कैमरा में कैद कर रिया था। रात को बड़े प्यार से माज के सामने इसने साग रखा और उसकी तरफ दाद तलब नजरों से देखने लगी। कैसा बना है? वो पटा उंगली से मरोड़ती हुई शर्मा के पूछने लगी। देखने में तो अच्छा नहीं लगता, अब चखने दोगी? वो सुलगते हुए बोला। क्या अच्छा नहीं बना? वो परेशान हुई और साग को गौर से देखने लगी। माज जो पानी का गिलास मुंह से लगाया था, इसे अच्छू लग गया। हंसते हंसते इसकी आंखों में पानी आ गया। ये लड़की भी क्या चीज है, मैं जितना भी गुस्सा करता हूँ सब हुआ हो जाता है इसकी बातों से। माज अपने माथे अपनी उंगली मसलते हुए सोचा। गोरी का गांव, आखिरी किस्त। माज आज जल्दी घर आ गया था, इसे कराची जाना था। वो कमरे में आया तो वो बैठी हुई थी। क्या मुसीबत है सारी पिक्चर खराब कर दीन इस लड़की ने, एक भी पिक्चर अच्छी नहीं आई। वो रेंसी है कर बोल रही थी। कुछ बुलर है, किसी मेरा सर कटा हुआ है तो किसी में तीर। ओ मैडम, माज ने इसके सामने अपना हाथ लहराया। आप वो चौंकी। पिक्चर्स का दुख खत्म हो गया हो तो तैयार हो जाओ। माज ने वॉशरूम की तरफ जाते हुए हुक्म सादिर किया। क्यों? मनाल जो उसके आने से उठ खड़ी हुई थी, हैरत से पूछने लगी। आज असको मेरे तैयार होने का ख्याल कैसे आ गया? वो दिल ही दिल में सोचने लगी। कुछ देर में वो नहा के निकला तो असको वहीं बैठे देखा तो उसे गुस्सा तो बहुत आया मगर बर्दाश्त कर गया। ब्लैक जीन्स में इसका बिल्लो शर्ट पहने वो बहुत डैशिंग लग रहा था। अल्लाह, ब्लैक बाल जो माथे पे आते थे, जिन्हें वो बार बार 3 उंगलियों से पीछे करता था। मनाल ने पहली बार असको जीन्स शर्ट पहने देखा था। इसे टूट के प्यार आया अपने केड़ोस हसबंड पे। मी ने तुम्हें रेडी रहने को बोला था और तुम अपनी जगह से हिली भी नहीं। माज ने इसका घूरना नजरअंदाज करके पूछा। अपने तैयार रहने को बोला बट ये नहीं बताया कि किस लिए। वो अलमारी की तरफ जाते हुए बोली। मैं कराची जा रहा हूँ किसी काम से, तुम यहाँ अकेली कैसे रहोगी, इसलिए तुम भी साथ चुल्लू, वहाँ मिल लोगी सबसे। माज आईने के सामने खड़ा अपने बालों को बुर्श करते हुए बोला। क्या कराची? मनाल को झटका लगा। माज ने इसे हैरत से देखा। हाँ कराची। वो कराची पे जोर देकर बोला। एक तो इस लड़की के नखरे नहीं खत्म होते। वो बुड़बुड़ाया। मामा मगर मुझे नहीं जाना कराची, वो हकला वहाँ। माज पलटा। आखिर तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है? हाँ हर बात में ड्रामा करना जरूरी है। वो सोफे पे बैठ के अपनी शो लेस बांधते हुए बोला। मैं नहीं जाऊंगी। वो भी उसके पास बैठ गए। मैंने तो सुना था लड़कियां मैं के जाने को मरी जाती हैं, यहाँ तो गंगा ही उल्टी बा रही है। वो तंज कर रहा था इसकी हालत से बेखबर। इसने लाख आंसू पे बंध बांधने चाहिए मगर मैके के नाम पे सारे बंध टूट गए। माज ने यूं अचानक इसे रोते देखा तो घबरा गया, अपनी जगह से उठा और उसके सामने अकड़ों बैठ गया। क्या हुआ, इसे क्यों रो रही हो? वो इसके चेहरे से हाथ हटाते हुए सख्त हैरान था। वो हुनूज रोती रही, इसके हाथ माज के हाथों में थे। मनाल प्लीज रोना बंद करो और बताओ क्या बात है। माज भूल गया था कि वो कौन थी और वो किस लिए इसे यहाँ लाया था। आज बस इसे मनाल नजर आ रही थी, बाकी सब बातें पीछे चली गई थीं। माज ने इसे शानों से पकड़ा और उसके आंसू अपनी उंगलियों से साफ किए। माज प्लीज मुझे नहीं जाना वहां, इस घर में दोबारा मैं सब बर्दाश्त कर लूंगी, कोई शिकायत नहीं करूंगी अब से। वो अपने हाथ जोड़ती हुई बोली। ओके ओके हम नहीं जाएंगे, डोंट वरी, बट ये रोना तो बंद करो। उसने इसके जोड़े हुए हाथों को खोला और फिर से अपने हाथों में ले लिया। माज को सख्त हैरत हो रही थी, एक लाउबाली सी लड़की अंदर से इतनी दुखी हो सकती है। वो तो समझता था कि वो बहुत ही बेवकूफ है मगर ये किया इसने तो अंदर से कितने दुख पाल रखे थे। इसकी सगी रिश्तेदारों ने भी इसका ख्याल नहीं रखा और मैं क्या करने जा रहा था उसको तो अपने माँ बाप याद भी नहीं, और मैं इसे इसकी माँ बाप अब के किए की सजा देने जा रहा था। इसे अपने अब से शर्म आ रही थी। इसने तो अपने पापा को देखा था उनकी शफकत देखी थी, लेकिन इसने तो ना माँ ना बाप किसी को नहीं देखा। आज मनाल खुल के रोई थी और वो इसके बार बार पूछने पे इसने सब कुछ बता दिया था। वो जो मेके का भरम था उसे तोड़ना ही बेहतर था। माज ने मनाल को कुछ देर अकेले रहने दिया और खुद बाहर निकल गया।
وہ بس سوچتا ہی جا رہا تھا کہ اب وہ کیا کرے، کیسے اس معصوم لڑکی سے معافی مانگے۔ شام کو جب گھر آیا تو ملال کچھ ریلیکس تھی اور لائن میں پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ منال معاذ نے اسے پکارا، میرا دل نے آواز بھی پلٹ کے دیکھا اور پانی کا پائپ نیچے چھوڑا اور دوپٹے سے ہاتھ صاف کرتی بیٹھو۔ معاذ نے لان میں پڑے چیئر کی طرف اشارہ کیا اور خود بھی بیٹھ گیا۔ منال بہت شرمندہ تھی، اسے شرمندگی اس بات پہ تھی کہ وہ میں کے بھی نہیں جا سکتی۔ معاذ کیا سوچتا ہوگا کہ ہم سنو۔ وہ کافی دیر سے اسے گمسم دیکھتا رہا، آخر گلا کنگیارتا ہوا بولا، جی۔ منال نے سرگوشی میں جواب دیا، مرغے کو بادام کھلانے تھے کیا؟ وہ چونکی۔ معاذ اپنی مسکراہٹ دباتا ہوا بولا، مینے جو بادام بھجوائے تھے وہ مرغے کو کھلے یہاں کھلانے تھے۔ اس نے جھوٹ بولا، اب کیا بتاتی، وہ بادام تو اس نے خود ہی مزے لے کر کئی تھے، آخر میرا شوہر ہے، مرغے کا تھوڑی نا اس نے بولا تھا۔ معاذ مسکرایا، وہ اس کی رگ رگ سے واقف تھا، وہ جانتا تھا وہ خود ہی کہے گی تبھی بھجوائے تھے۔ ہاں البتہ نام مرغے کا لیا تھا، پر مرغے سے زیادہ تو تمہارے دماغ تیز ہو رہا ہے۔ وہ اسے شرارتی نظروں سے دیکھتا ہوا بولا، فیروزی شرٹ پہ یلو دوپٹہ اس پہ بہت جچ رہا تھا، بالوں کی ادے کھلی چوٹی سے لٹیں اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ منال اس کی نظروں سے پزل ہوئی اور آٹھ کے جانے لگی کہ اچانک معاذ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ جہاں کی تہاں رہ گئے، جا کہاں رہی ہیں میڈم؟ ابھی تو بہت سے حساب رہتے ہیں، وہ شرارت سے بولا۔ منال جلدی سے ہاتھ چھڑتی اندر بھاگی، اف یہ آج کیا ہو گیا ہے، اس دن کو اتنا مہربان کیوں ہو رہا ہے؟ اس نے اپنے زور سے دھڑکتے دل پہ ہاتھ رکھا۔ آدھی رات کو مینال کی آنکھ کھلی تو اس نے غور کیا، فائرنگ کی آوازیں سنائی دیں۔ وہ جھٹ سے اٹھی اور بیڈ کی طرف تو وہاں پہ معاذ کو نہ پا کر اس کا دل ساکت ہونے لگا۔ نہ جانے وہ کیسے بیڈ پہ بیٹھی اس کے ہاتھوں اور پیروں سے جان نکلتی جا رہی تھی۔ بچپن سے ہی وہ فائرنگ کی آواز سے سخت ڈرتی تھی، اسے ڈر کے مارے بخار آ جاتا تھا، لیکن آج فائرنگ کے خوف کے ساتھ معاذ کی غیر موجودگی نے اس کا جیسے خون نچوڑ دیا تھا۔ کافی دیر تک وہ پتھر کی طرح بیٹھی رہی، اس سے ہلا جلا نہیں جا رہا تھا۔ اچانک دروازہ کھلا اور معاذ اندر آیا، اس کے ہاتھ میں رائفل تھی۔ معاذ نے ہلکی روشنی میں منال کو بیٹھی الف دیکھا تو لام لائٹ آن کی۔ منال، اس نے رائفل سائڈ پر رکھی اور اس کی طرف بڑھا۔ منال اچانک اٹھی اور معاذ کے سینے پہ مکے مارتی ہوئے چلا، اب مجھے مارنا چاہتے ہیں نہ آپ مجھے سے نفرت کرتے ہیں، نہ تو ابھی مجھے مار دیں۔ منال ہذیانی انداز میں چلا رہی تھی۔ معاذ اس اچانک سچویشن سے گھبرا گیا۔ کیا ہوا منال، کچھ تو بولو۔ وہ اس کے ہاتھ پکڑتے ہوئے بولا، اب مجھے اس طرح ڈراکاف مت ماری، اب اسی لیے مجھے اکیلا چھوڑ کے فائرنگ کرنے گئے تھے نہ تاکہ میں مر جاؤں؟ وہ سسکیوں کے بیچ میں بمشکل بول پا رہی تھی۔ منال، میں کیوں تم سے نفرت کروں گا؟ وہ اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لے کر بولا۔ باہر فائرنگ کی آوازیں سنائی دیں تو میں بھی اپنی رائفل لے کر گیا۔ جب کوئی چور ڈاکو گاؤں میں آتا ہے تو سارے فائرنگ کرتے ہیں خبردار کرنے کے لیے، اور ہم بھی فائر کرتے ہیں ان کو یہ بتانے کے لیے کہ ہم بھی جاگ رہے۔ وہ اسے پیار سے سمجھا رہا تھا۔ اچانک وہ اس کی بانہوں میں جھول گئے۔ منال منال۔ معاذ کے ہاتھ پیر پھول گئے، اسے اپنی بانہوں میں اٹھا کے بیڈ پہ لیٹا، اس کے گال تپتے پا منال ہوش میں آؤ منال۔ وہ اسے آوازیں دے رہا تھا مگر وہ کوئی رسپانس نہیں دے رہی تھی۔ اس نے ڈرائیور کو کال کی، شیر علی جلدی سے گاڑی نکالو، منال کی طبیعت ٹھیک نہیں، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ مگر سرکار اس وقت شہر جانا ٹھیک نہیں، بکواس مت کرو، جیسا بولا ہے ویسا کرو۔ وہ غصے سے شیر علی کی بات کاٹتا ہوا بولا، سرکار بیبی کے ساتھ جانا مناسب نہیں، اب سمجھ کیوں نہیں رہے؟ شیر علی اس کی ڈانٹ کو خاطر میں نہیں لاتے ہوئے بولا، وہ اس کے بابا کا خاص ملازم تھا اور ہر بات کا خیال رکھتا تھا، اس کی بات دل کو لگی، واقعی وہ منال کے ساتھ اس وقت نہیں جا سکتا تھا، وہ پہلے ہی ڈری ہوئی تھی، اوپر سے ڈاکو، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ سرکار میں ثاقب صاحب کو لے کر آتا ہوں، وہ آج ہی آئے ہیں۔ وہ چونکا کیا، ثاقب بھائی آئے ہوئے ہیں؟ جی سرکار، میں ابھی گیا اور ابھی آیا۔ اس نے کال کاٹی۔ ثاقب بیاناز بجو کے ہسبنڈ تھے جو ڈاکٹر تھے، وہ منال کے پاس بٹھا اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں پکڑے مسل رہا تھا۔ منال اٹھ جاؤ پلیز، اسے پکارے جا رہا تھا۔ اتنے میں ثاقب بیا اور حلیمہ خالہ بھی کیا ہوا معاذ؟ ثاقب بیا پوچھنے معاذ نے ان کو سب بتایا۔ وہ چیک کرتے ہوئے بولے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہی، بس ڈر کے مارے بے ہوش ہوئی ہیں، می نے سکون کا انجیکشن لگا دیا ہے، صبح تک آرام کرنے دو۔ شکریہ بھائی، اپنا ہوتے تو شکریہ کی کوئی بات نہیں یار، میری بھابھی ہیں۔ بیا مسکری اور چلے گی، جبکہ حلیمہ خالہ نے انکار کر دیا جانے سے۔ معاذ ثاقب بیا کو گاڑی تک چھوڑ کر واپس آیا تو خالہ مسکرے جا رہی تھیں۔ وہ حیران ہوا، خالہ اب کیوں مسکرا رہی ہے؟ وہ سخت حیرت میں تھا، بھلا ہی کون سا موقع تھا مسکرانے کا، اس کی جان پہ بنی تھی۔ پگلے خوشی کی بات ہے،
تو خوش بھی نہ ہو بندہ۔ وہ اٹھی اور معاذ کا ماتھا چوما۔ خالہ کیا بات کر رہی ہیں، اب مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ وہ پریشانی سے انہیں دیکھتے ہوئے بولا، بیٹا جی تم باپ بننے والے ہو؟ وہ مسکراتے ہوئے بولیں۔ معاذ کو جھٹکا لگا، خالہ اب غلط سمجھ رہی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ سختی سے بولا، ایک تو وہ پہلے ہی پریشان تھا، اوپر سے خالہ اف، اس نے اپنے ماتھے سے پسینہ صاف کیا۔ ایسا ہی ہے، ایسی حالت میں چکر بھی آتے رہتے ہیں اور کمزوری سے کبھی بے ہوش بھی ہو جاتی ہیں عورتیں۔ میں کل اسے خود لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں گی۔ خالہ مغاز نے انہیں شانوں سے پکڑا اور سرگوشی میں بولا، آپ ایسا کچھ نہیں کریں گی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ نظریں چراتا ان سے کہہ رہا تھا جبکہ خالہ کی زبان کنگ ہو گئی تھی حیرت سے۔ معاذ۔ خالہ کی آواز بمشکل نکلی، خالہ کیا اب جانتی نہیں کہ اس کے پیرنٹس نے کیا تھا میری ماں کے ساتھ؟ وہ جھنجھلا کے بولا، بیٹا کیا اس کے ماں باپ نے؟ میری ماں سائرہ سلطان کی وجہ سے مری، اس عورت نے۔ معاذ۔ خالہ نے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھ کے اسے چپ کروایا، ایسا کچھ نہیں تھا، تمہاری ماں نے اپنی پسند سے شامیر بھائی سے شادی کی تھی۔ خالہ سرگوشی میں بولے جا رہی تھیں، اور اگر ایسا کچھ ہوتا بھی تو کیا تم اس کی سزا اس معصوم کو دو گے؟ تمہارے بابا نے ایسی تربیت تو نہیں کی تھی؟ وہ سخت خفا تھیں۔ خالہ میں بہت شرمندہ ہوں، میں بہک گیا تھا، بدلے کی آگ نے مجھے اندھا کر دیا تھا۔ معاذ ہاتھوں میں اپنا سر دیے صوفے پہ بیٹھا تھا، اس کی آنکھوں میں پشیمانی تھی، درد تھا، پچھتاوا تھا۔ خالہ کیا خدا مجھے معاف کرے گا؟ اچانک وہ پوچھنے لگا، میرے بچے جس کا دل دکھایا ہے پہلے اس سے معافی مانگ، خدا اپنے حقوق معاف کر دیتا ہے لیکن اپنے بندوں کے حقوق معاف نہیں کرتا جب تک اس کے بندے راضی نہ ہو جاتے۔ خالہ اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے بولیں۔ معاذ اٹھا اور بیڈ کے قریب گیا، وہ کنارے پہ بیٹھا اسے دیکھتا رہا، کچھ دیر بیٹھا رہا، پھر وضو کرنے نکلا، اسے اپنے رب سے بھی معافی مانگنی تھی۔ معاذ ساری رات قیام میں گزاری، فجر کی اذان ہوئی تو مسجد کو چل دیا۔ نماز سے واپسی پر خالہ چمس کے لیے چائے بنا چکی تھیں۔ بیٹا چائے پی لو پھر تم بھی آرام کر لو، ساری رات نہیں سوئی۔ وہ چائے دیتے ہوئے کہنے لگیں۔ معاذ کا سر بھی بھاری ہو رہا تھا، وہ لیٹا تو آنکھوں کے پپوٹے بھاری ہوتے تھے اور سو گیا۔ معاذ کی آنکھ کھلی تو اس نے جلدی سے ٹائم دیکھا، دوپہر کے 12 بج رہے تھے اور منال اب تک سو رہی تھی۔ اس نے اسے غور سے دیکھا، وہ گہری سانسیں لے رہی تھی، وہ گہری نیند میں تھی، اس کی نیند سے وہ بخوبی واقف تھا، سونا اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ وہ مسکرایا اور اس کے بالوں میں انگلیوں سے کنگھی کرنے لگا۔ منال اٹھو، ثاقب بھائی نے بولا تھا، اگر دیر تک نہ الفاٹ ہے تو خود اٹھا دینا، لیکن وہ اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ ثاقب نے سائڈ ٹیبل پر سے پانی کا گلاس اٹھایا، تھوڑا سا پانی اپنی انگلیوں پہ گرایا اور اس کے چہرے پر چھینٹے مارنے لگا۔ منال کی پلکوں میں جنبش ہوئی اور اس نے ایک انگڑائی لی اور آنکھیں کھول دیں۔ منال کیسی طبیعت ہے؟ معاذ نے اس کے گال پہ ہاتھ پھیرا۔ منال بڑے آرام سے لیٹی معاذ کو گھورے جا رہی تھی، معاذ اس کے بالکل قریب بیٹھا ہوا تھا، معاذ کے پرفیوم کی خوشبو اس نے اپنی سانسوں میں اتاری۔ منال کچھ تو بولو، تم ٹھیک ہونا؟ اب معاذ کو پریشانی ہو رہی تھی۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، پر میرا سر کیوں اتنا بھاری ہو رہا ہے؟ وہ اٹھ بیٹھی اور دونوں ہاتھوں سے سر پکڑا۔ تم اٹھ جاؤ، میں چائے منگواتا ہوں، سر بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ معاذ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر سہارا دیا اور واش روم تک لے گیا۔ تم انہیں ہاتھ دھو لو، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اسے چھوڑ کے باہر آیا۔ حلیمہ خالی جا چکی تھیں۔ دلشاد کو کال کی، جلدی سے نوری کو بھیجو، آ کر چائے بنی۔ جی سرکار ابھی بھیجتا ہوں، وہ جھٹ سے بولا۔ معاذ کمرے میں گیا تو منال ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی بال سلجھا رہی تھی۔ اوہو پاگل لڑکی، چھوڑو یہ سب، آرام سے بیٹھ جاؤ، کچھ دیر ناشتہ کر لو، بعد میں یہ سب کر لینا۔ وہ اسے شانوں سے پکڑے صوفے پہ لے آیا۔ منال غور سے اس کے حرکات و سکنات دیکھ رہی تھی۔ یہ آج جن کو کیا ہوا؟ وہ دل میں بولی، ہاں ہاں کہ دو کہ اس جن کو کیا ہوا، اور جن کہو بھوت کہو، کچھ بھی کہہ سکتی ہو، میں برا نہیں مانوں گا۔ معاذ نے اپنے ہاتھ اوپر کیے۔ کیا امی نے ایسا کب کہا؟ منال کا حیرت کے مارے پہلے ہی برا حال تھا، اوپر سے معاذ کو پتا تھا وہ اسے جن بلاتی ہے، ڈر گئی۔ معاذ اب ٹھیک تو ہیں؟ منال نے اس کا ماتھا چیالف۔ معاذ نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ ہاں آج ہی ٹھیک ہوا ہوں، کب سے بیمار تھا، معاذ نے مسکرا کے کہا اور اس کا ہاتھ اپنے لبوں سے لگایا۔ منال کا دل پسلیوں کو توڑ کے باہر آنے کو تھا، وہ جھٹ سے اٹھ کر جانے لگی۔ معاذ نے اس کا راستہ روک لیا۔ منال اس نے سرگوشی کی، مجھے معاف کر دو، اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے کر بولا۔ وہ اس کے بہت قریب تھا۔ منال نے اپنی پلکیں اٹھائیں۔ کس بات کی معافی؟ وہ حیران ہوئی۔ ان سب باتوں کے لیے جو میری وجہ سے تمہیں سہنا پڑا۔ وہ دھیرے سے کہتا جا رہا تھا، میرے پاس دولت بہت ہے منال، وہ سب تمہارا ہے، اور تمہیں اتنی محبت دوں گا کہ تم کسی اور رشتے سے محبت کی بھیک نہیں مانگنی پڑے۔ منال سب سن رہی تھی۔ منال میں تم سے دور نہیں رہ سکتا، لویو۔ معاذ نے اس کا چہرہ اوپر کیا، تم بھی مجھ سے محبت کرتی ہو؟
وہ سوالیہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ منال نے مسکرا کے سر جھکایا اور اس بات میں سر ہلایا۔ تھینک یو منال۔ معاذ بہت خوش تھا۔ ہم یہاں نہیں رہیں گے منال، میں تمہیں شہر لے جاؤں گا، جس شہر میں رہنا پسند کرو وہاں رہیں گے۔ معاذ اس کا سر اپنے سینے میں چھپائے ہوئے تھا۔ مگر مجھے تو یہیں رہنا ہے۔ اب کے ساتھ وہ الگ ہو کے بولی۔ منال سوچ لو، وہ شرارتی نظروں سے دیکھتا ہوا بولا۔ سوچ لیا منال نے بھی دوبدو جواب دیا۔ یہاں ساگ بنانا پڑے گا، وہ بولا۔ بنا لوں گی، اس نے جواب دیا۔ یہاں کتے بلیاں تنگ کریں گے، معاذ بولا۔ میں عادی ہو جاؤں گی، منال بولی۔ یہاں مرغا بھی سنبھالنا ہوگا، معاذ نے آبرو آ چکا کاف اسے دیکھا کیا۔ وہ اچھلی نہیں، یا تو اس گھر میں مرغا رہے گا یا پھر میں۔ وہ اس سے الگ ہو کے جانے لگی تو معاذ نے زور کا کے کہا لگایا، سنو منال۔ وہ زور سے اسے پکارتا اٹھا۔ میں مرغے کے بغیر رہ سکتا ہوں مگر اپنی بیگم کے بغیر نہیں۔ وہ اس کے پیچھے جانے لگا۔ منال باہر لان میں آ کر کھلی ہوا میں گہری سانس لی۔ یہاں معاذ کی مہک تھی، گوری کو اپنا گاؤں پیارا لگنے لگا تھا۔ ختم شد۔